یہ دیکھیں یہ میں نے پارسل منگوایا ہے، اس میں ڈرون کیمرہ ہے، یہ گھر جا کے اس کی پیکنگ کھولیں گے اور دیکھیں گے کیسا نکلتا ہے یہ ڈرون کیمرہ. ابھی میں گھر جا رہا ہوں، گھر جا کے پتہ کرتے ہیں کیسا ہوتا ہے یہ. تو ابھی میں ہم پیکنگ کھولنے لگے ہیں، یہ دیکھیں اب پیکنگ کھل رہی ہے اس کی. اور یہ پیکنگ کھل چکی ہے اس کی. تو یہ دیکھیں ابھی میں کھولنے جا رہا ہوں اندر سے کیا نکلتا ہے. یہ اس میں تھی اور یہ ابھی کھل رہا ہے، اس کو ایسے کھولتے ہیں. مجھے لگتا ہے اسی میں ہوگا. یہ دیکھیں یہ سراسر دھوکہ ہے، آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ سکتے ہیں، یہ اتنا دھوکہ ہے کہ اب دیکھو اندر سے کھول کے اب دیکھ لو، ان کے اندر دھوکے والی چیزیں ڈالی ہوئی ہیں انہوں نے، بہت ہی غلط کرتے ہیں یہ. یہ ہم نے ابھی دیر پیسے پہنچا کے آئے ہیں، یہ واپس بھی نہیں ہو سکتا. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ آگ میں آپ کو ویڈیو بنا کے دے رہا ہوں تاکہ آگے کسی کے ساتھ دھوکہ نہ ہو. یہ دیکھیں گندا سا پرفیوم ڈال دیا اس کے اندر. علیکم، میرا نام ہے آفتاب احمد اور میں آفتاب ولاگز بناتا ہوں. جیسا کہ میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ آج میں نے بنایا، آج میں نے منگوایا ایک ویب سائٹ سے ڈرون کیمرہ، جو ٹک ٹاک پر کئی بار مشہوریاں آ رہی ہوتی ہیں کہ ڈرون کیمرہ کی مشہوری آ رہی ہوتی ہے، آپ کو پتہ ہوگا. تو ادھر سے میں نے کیمرہ منگوایا ہے. تو میں نے جب ریسیو کیا ہے، پیسے دے دیے ہیں ان کو، تو میں جب گھر لے کے آیا تو اس میں سے کھولا تو ایک یہ پرفیوم نکلا. یہ پرفیوم جو تھا یہ اس کا بھی رنگ بدلا ہوا ہے. یہ دیکھیں یہ بھی رنگ، یہ تقریباً 100 روپے کا ہوگا یا 200 کا ہوگا یہ ہوگا. اور یہ دیکھیں اس پر پیکنگ تھی، یہ بہت پرانی ہے، اس کی آپ حالت دیکھ سکتے ہیں جیسے ہوئی ہوئی ہے. تو یہ دیکھیں انہوں نے نمبر جو دیا ہے نیچے، ان میں میں آپ کو دکھاتا ہوں، میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. کیمرہ کو صاف کر لینا ایک بار. ایک نمبر اوپر لکھا تھا، غلط نمبر دیا ہوا تھا. تو یہ کراچی سے آیا ہوا ہے، تو میں نے جو انہیں واپس کرنے کی کرنے گیا تو کہنے لگے کہ یہ نہیں جا سکتا کیونکہ اس کی پیمنٹ ہو چکی ہے، ان کے اکاؤنٹ میں جا چکی ہے. ان سے میں نے رابطہ کرنے کی کوشش کی لیکن ان کا رابطہ بھی نہیں ہو رہا. تو میں یہ بتا رہا ہوں اس میں کہ آپ بھی اس سے بچیں. جو بھی یہ ادھر ایک نمبر اوپر لکھا ہوا ہے، ان کا نمبر غلط ہے، ان کا ایڈریس غلط ہے. تو یہ آپ ادھر سے بچیں، جو ٹک ٹاک پر ویب سائٹ آ رہی ہوتی ہیں ان سے بچیں، ان سے کوئی چیز نہ منگوایا کریں کیونکہ یہ ساری فیک ہوتی ہیں، ان میں سے کوئی ایک صحیح نہیں ہوتی ہے. تو یہ آج میرے ساتھ دھوکہ ہوا ہے. کئی لوگ ہوتے ہیں جو منگواتے ہیں پارسل تو وہ پیمنٹ بھی کر دیتے ہیں، تو ان سے دھوکہ آگے سے نہ ہو. اسی لیے میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ یہ اس کا نمبر ہے، اگر آپ نے نوٹ کرنا ہو تو کریں. تو ان سے بچیں پلیز. تو یہ میں آپ کو بتانے بتا رہا ہوں. یہ اس کلی میں پیک ہوا ہوا تھا تاکہ بڑا بڑا لگے کہ اس میں اندر وہی ہے، لیکن وہ نہیں تھا. اس میں یہ کوئی صابن وغیرہ والا پرفیوم تھا، بہت گندا بدبو آتی ہے اس میں سے بھی. کوئی چلو یہ بھی مہنگا ہوتا تو کر لیتے، یہ بہت گندی پرفیوم ہے. تو آپ بھی اس میں سے ان میں سے ان کی زیادہ سے زیادہ ویڈیو شیئر کریں تاکہ آگے جو منگواتے ہیں ادھر سے لوگ، ان کے ساتھ یہ دھوکہ نہ ہو. دیکھو یہی پٹاخے بجا سکتا ہوں کیونکہ میں یہ میں نے یہ دیکھو ڈبا دیکھو ان کا جن میں آیا ہے، یہ دیکھیں بالکل گندا سا ڈبا بھی. تو آپ یہ جو ٹک ٹاک پر ویب سائٹس آ رہی ہوتی ہیں ان سے بچیں، یہ ان سے کوئی بھی آرڈر نہ کریں کیونکہ یہ غلط آرڈر آتا ہے. یہ دیکھیں پرفیوم آپ دیکھ سکتے ہیں، بالکل غلط سی پرفیوم ہے. اور یہ اوپر سے رنگ بھی اترا ہوا ہے، یہ دیکھیں یہ کالا رنگ تھا اوپر سے اتار دیا گیا ہے.